کل کسی وقت میں شریف قدر میں شہرت عظما کی مجلس سے رہا کرتا ہے جس میں ذریع و مائی کے شہر و شہر اٹھائے جائیں گے تمام سے دستبستہ ہو جاتی ہے کہ آپ لوگ شریف فرماؤں وہاں سے گزارش ایک سو رفاتی جو حضور اللہ سے پڑھ کر سیدہ زبار جعفری بنت سیدہ صاحب اللہ سیدہ علی سید علی اصغر جعفری اور سید سرکار سلطان محمد مزار صاحب اللہ کی صاحب سید امیر حسن جعفری کی کا سردار تقویٰ ہے اخلاق کا سردار تقویٰ
ترین کھیتی ہے تاکہ تم اس میں وہ عمل کو بو کہ تم ہدایت کے پھل پا سکو. اب کسی پر انسان کی زندگی مشتمل ہے. علم الاداد رکھنے والے جانتے ہیں کہ 212 مقامات پر قرآن میں کہا گیا کہ پرہیزگاری تقوی اختیار کرو. اگر دو اور دو اور ایک کو ملا لے تو 5 بنتے ہیں. گویا اللہ کہہ رہا ہے یہ بنجدن پاک کی تم اگر محبت اختیار کرو گے تو حقیقت میں وہ تقوی ہے جو تم اختیار کر رہا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیونکہ اللہ نے تو کہا ہے. اب ہم آخر میں رسول سے پوچھیں یا رسول اللہ تقوی کو آپ بھی بتا دے دیں, آپ بھی بتائیے تو رسول فرمائیں گے یعنی حب کا تقوی, یعنی آپ کی محبت تقوی. یعنی علی سے محبت انسان کو ہر برائی سے دور رکھتی ہے. نوجوانوں کے لیے یہ دلائل مضبوط ہیں, اچھی طرح سے ذہن میں یاد رکھے. اگر کوئی پوچھتا ہے کہ اتنا علی کا ذکر کرتے ہو اس کا فائدہ کیا ہے, سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ رسول اللہ نے جو کہا ہے جیسے آیت نہیں بدل سکتی ویسے ہی رسول کا قول نہیں بدل سکتا. ہمارا ایمان یہ ہے, ہمارا عقیدہ یہ ہے, جنبش آئے لڑائے محمد کا نام ہی تقویٰ. جو رسول نے اپنی زبان سے کہہ دیا بس اس پر عمل کرے وہ تقویٰ و پرہیزگاری ہے. رسول ایک لفظ بھی عبث استعمال نہیں کرتے, بغیر معنی و مطالب کے رسول ایک لفظ استعمال نہیں کرتے. ایسے رسول نے کہا کہ یعنی آپ کی محبت تقویٰ ہے, آپ کی محبت پرہیزگاری ہے. یعنی حقیقت میں اگر محبت آ جائے صرف زبان سے نہیں, زبان پر محبت ہو, دل میں معرفت ہو اور اپنے جسم کے ارکان سے عمل کر کے انسان وہ علی کی محبت کو اشکار کرے گا تو پتہ چل جائے گا کہ وہ اتنا بہترین انسان ہے. اور مولا فرماتے ہیں جب انسان تقوی کی منزل پر, مسلمان سے مومن, مومن سے تقوی یعنی متقی, اس منزل پر پہنچے گا تب میں ایسے کا امام امام المتقی. یعنی انسان جب اس کے درجے بڑھتے چلے جاتے ہیں آخری درجہ ہے وہ متقی ہے, پرہیزگار ہے, اللہ سے ڈرنے والا ہے. اور یاد رکھے اللہ سے کیوں ڈرتا ہے, اللہ نے کہہ دیا کہ یہ چیز نہیں کرنا انسان نہیں کرتا. آپ دیکھیں جتنے حرام اٹھا کر دیکھیں آج ریسرچ ہو رہی ہے جو کچھ ہے حرام اس لیے قرار دیا انسان کے جسم کے لیے نقصان دہ ہے, انسان کی روح کے لیے نقصان دہ ہے. اور جو انسان کے لیے فائدہ ہے اللہ نے کہا اسے ادا کرنا. اور یہ اسی کے درمیان بہت ہی آسان ہے, کوئی پریشان نہ ہو کہ اس میں کوئی بہت راکٹ سائنس چھپا ہوا ہے. نہیں, اللہ کہہ رہا ہے کہ جو جو میں نے اصول تم تک پتہ پہنچا دیا ہے اس پر تم عمل کرتے رہنا, اور جو میں نے منع کر دیا اس سے تم دور رہنا. ایک صلوات علی محمد. یہ محبتوں کی وہ منزلیں ہیں جس سے انسان کو گزرنا ہے. اور جتنا یقین بڑھتا چلا جائے گا اتنا ایمان بڑھتا چلا جائے گا, اور جتنا ایمان انسان کا مستحکم ہوگا وہ اللہ کی بات مانے گا بھی اور اس میں اندر خود اعتمادی بڑھتی چلی جائے گی, سیلف کانفیڈنس اس کا بڑھتا چلا جائے گا اور وہ دنیا کی ہر چیز کو پا سکتا ہے. مولا فرماتے ہیں کہ کائنات میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ انسان اس کو نہیں پا سکتا. اے انسان تجھ کو پتا ہی نہیں کہ اللہ نے تجھ میں کتنی طاقت عطا کی ہے, تیرے جسم میں تیری روح میں اتنی طاقت دی ہے, اتنی طاقت دی ہے کہ تو ان دنیا کے پہاڑوں کو ہلا سکتا ہے, ریگستانوں کو شہر میں تبدیل کر سکتا ہے, بنجر زمین کو تو باغ میں تبدیل کر سکتا ہے. تو یہ دیکھیں جب انسان اشیاء کو تبدیل کر سکتا ہے, دنیا کو تبدیل کر سکتا ہے تو یہی پرہیزگاری ہے جو ایک عام انسان کو انسان کامل تک بنانے کے لیے یہ پرہیزگاری مدد کرتی ہے. ایک انسان کامل وہ ہے کہ جو ہر صفت میں کمال تک چلا جائے اور دم نکلنے سے پہلے لوگ یہ کہہ سکتے ہاں یہ وہ انسان کامل تھا. جو بہت بلند درجہ ہے انسان وہاں تک پہنچنا بڑی ریاضت کی ضرورت ہے, بڑی محنت کی ضرورت ہے. یاد
تک کے نوجوان زندگی میں ترقی ضرور کرنا لیکن محنت کے ذریعے علم حاصل کرنے کے بعد, کیونکہ زندگی میں انسان آج جو مصیبتوں میں گھرا ہے وجہ یہ ہے کہ انسان چاہتا ہے چند دنوں میں میں ترقی کر جاؤں, اور لائف میں کوئی شارٹ کٹ کہیں پر نہیں ہے. انسان کو بڑی محنت کرنی ہے, بڑی ریاضت کرنی ہے, اور مولا فرماتے ہیں وائے ہو ایسے شخص پر جو رات بھر متار کی طرح سوتا رہتا ہے اور دن بھر بیکار ادھر سے ادھر پھرتا ہے. حقیقت میں مومن وہ ہوتا ہے جو رات میں کم سوتا ہے, دن میں اپنے اہل و عیال کے لیے محنت اور مشقت کرتا چلا جاتا ہے. قرآن کے لحاظ لیسل انسان علی ما سعا, کہ تو جس کے پیچھے محنت کرے گا اللہ تجھ کو عطا کر دے گا. تو دنیا کے پیچھے جائے گا دنیا تجھے مل جائے گی, تو آخرت کے پیچھے جائے گا آخرت تجھے مل جائے گی. تو صرف دولت چاہتا ہے تو دولت مل جائے گی, صرف اللہ کی عبادت کرتا رہے گا تو دور مقامات کو چھو لے گا کہ دنیا رش کرے گی اور یہ کہے گی کہ یہ وہی بندہ ہے جس کے اللہ نے اتنی محبت سے پیدا کیا, اور ہمارے امام مسکرائیں گے کہ ہاں ایسا ناصر میں چاہتا. مکمل خلاصہ بیان کر رہا ہوں ان مجلسوں میں جو ہم نے بیان کیا ہے تاکہ ایک میسج جائے نوجوانوں تک کہ اپنے زندگی کو بدلنا ہے. اب جو فرش عطا پر انسان آتا ہے جو باہر کیا تھا وہ ہمیں پتا نہیں, لیکن جو فرش عطا میں بیٹھ کر رو کر اور علی کے فضائل سن کر جاتا ہے تو اس میں تبدیلی آئے گی, اس میں چینج آئے گا, اور وہ تبدیلی اچھائی کی طرف لے کر جائے گی. وہ تبدیلی انسان کو ایک کامل انسان بننے کے لیے مدد کرے گی. اس میں ہم کو اپنے حدود میں رہنا, حدود سے تجاوز نہیں کرنا. اگر ہم حد سے آگے بڑھ گئے تو پھر وہ انسان انسان نہیں ہے. اللہ نے حد بنائی ہے, اس حد کو تجاوز نہ کرنا. اور اس کی بڑی اہمیت ہے. آج معاشرے کے بہت زیادہ مسائل اس لیے ہوتے ہیں کہ انسان اپنے حدوں کو پار کر جاتا ہے. اولاد کی حد یہ ہے کہ وہ ماں باپ کے سامنے آئے تو اپنی نگاہوں کو چھپا دیا ہے, آواز ایسی ہو کہ ماں باپ کی آواز سے بلند نہ ہو, اور کبھی غصے میں آ جائے تو کبھی غیظ والی نگاہوں سے ماں باپ کی نگاہوں میں نہ دیکھنا, ورنہ اسی وقت اللہ کا عذاب نازل ہو جائے گا. اور کہا کہ تو اگر یہ حد ہے, اولاد کے حدود کو بتا رہا ہوں کہ اگر تو رزق کو پانا چاہتا ہے کبھی اپنے باپ کے سامنے نہ چلنا, تو اپنے باپ کے پیچھے چل اللہ تجھے رزق عطا کرے گا, اپنے باپ کی جوتیوں کو اٹھائے گا اللہ تجھ کو رزق عطا کرے گا, اپنے اخلاق کو بلند کرے گا اللہ تجھے رزق عطا کرے گا. یہ حد ہے. اسی طرح سے اللہ نے انسانوں کے حدود بنائے, وقت نہیں ہے میرے پاس کہ مکمل بیان کر سکوں, خلاصہ تیزی سے بیان کر کر اختتام پر پہنچانا چاہتا ہوں تاکہ نوجوان اٹھے تو یہ میسج لے کر اٹھے کہ ہم نے اس عشرے اولا میں کچھ حاصل کیا, کچھ ہم نے اپنی زندگی کو تبدیل کیا, کچھ ہم نے اپنی زندگی میں چینج بلایا, اور یہ 1400 برس پہلے یہ قرآن کا نازل ہونا, یہ مولا کی فضیلت کا بیان کرنا, یہ حسین کا غم و ماتم آج کے وقت میں 21ویں صدی میں ایک ان کانٹیکسٹ میں ہمیں فائدہ پہنچاتا ہے, اس پر تدبر کرنا. آج زمانہ ترقی کرتا جا رہا ہے, آج واٹس ایپ اور فیس بک کا زمانہ ہے, لمحات میں کروڑوں مقامات پر یہاں سے وہاں تک انسان جو ہے اپنے آپ کو رب میں رکھتا ہے, کوئی میسج بھیج رہا ہے, کوئی تصویر کو بھیج رہا ہے, کوئی ویڈیو کو بھیج رہا ہے, کوئی گفتگو کر رہا ہے. یعنی دنیا جو ہے ایک چھوٹی جگہ بن گئی ہے, ایک گلوبل ویلیج جسے کہا جا سکتا ہے. اب کوئی چیز چھپتی نہیں, ادھر انسان بات کرے لاکھوں لوگ اسے دیکھ رہے ہیں, یا مجلس ہو رہی ہے ہزاروں لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں, تو یہ دونوں چیزیں یہاں پر آ رہی ہے. اس سے فائدہ بھی بہت ہے اور نقصان بھی بہت ہے, کیونکہ انسان یہ سوچے کہ جتنی ترقی ہو رہی ہے اتنے گناہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اب جتنے گناہ بڑھ رہے ہیں ایسے زمانے میں اسلام کا حکم کیا ہے, ایسے زمانے میں شریعت کا حکم کیا ہے کہ جتنے گناہ بڑھتے جائیں گے. آج نوجوان کو دیکھیں رات رات بھر جو بیٹھا رہتا ہے چیٹنگ کرتے ہوئے, اور
پھر ادھر سے ادھر باتوں کو پھیلاتے ہوئے صحیح کو غلط ہو فساد کو بربا کرنا فتنے کو بربا کرنا یہ سب کچھ ہو رہا ہے. یہ ایسی کشش ہے اتنا کہ نوجوان سے نکلتا نہیں ہے. تو کوئی ایسی کشش ہو جو اس فیس بک واٹس ایپ سے زیادہ طاقتور ہو جو کھینچ کر بچے کو وہاں سے ادھر نکل آئے تو اس کشش کا نام حسین ابن علی کی محبت. تو اسکان علی کا رسول اللہ نے فرمایا یعنی حب کا تقویٰ یعنی آپ کی محبت پرہیزگاری ہے. آپ کی محبت سے انسان ہر برائی سے نکل کر اچھائی کی طرف جاتا ہے. یعنی آپ کی محبت اندھیروں سے انسان کو نکال کر روشنائی کی طرف لے جاتی ہے. یہ جملوں کو بدل دوں یعنی جس کے دل میں آپ کی محبت آ گئی تو وہ نسلوں کو درست کر دیتی ہے. علی کی محبت وہ عظیم نعمت ہے, عظیم نعمت ہے جس کو مل جائے وہ شکر کا سجدہ کرتے رہے. جو شکر کرتا رہے گا وہ نعمت محفوظ رہے گی, اللہ اس کو ایک خلے میں رکھ دے گا. ادھر شکر پر شکر بجا لاتے رہنا کہ پروردگار تو نے علی کی محبت کو میرے دل میں رکھا, پروردگار تیرا شکر ہے کہ اس کو میں منتقل کر سکتا ہوں اپنی اولاد میں, میں منتقل کر سکتا ہوں یہ اچھائی کو. یاد رکھے جملہ سن لے, اگر میں پہنچا سکوں آپ تک, علی پروردگار عالم کا ایسا بڑا کلمہ ہے کہ اس سے بڑھ کر کوئی کلمہ کائنات میں نظر نہیں آ سکتا. کلمہ یعنی وہ اللہ سے میرا محبت, کیونکہ مولا فرماتے ہیں کہ میں نقطہ, تو آپ نے بارہا مرتبہ سنا کہ مولا نے کہا میں نقطہ. ایک مقام پر مولا فرماتے ہیں میں حرف ہوں, میں خط ہوں, میں نقطہ. اب وہ لوگ کے جو الفاظ کو لکھتے ہیں سنہری لفظوں میں, خطاطی کرنے والے علماء سے پوچھا گیا کہ بتائے آخر یہ نقطے کی اہمیت کیا ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ قلم کو کاغذ پر تم نے جیسے ہی رکھا ایک نقطہ بنا. اور مولا فرماتے میں وہ نقطہ, میں وہ نقطہ ہوں. اور ادھر پھر اسی کو بسم اللہ الرحمن الرحیم سے ملا دوں. بسم اللہ اللہ نے 19 حروف کو رکھا, یعنی 19 حروف مل کر بسم اللہ الرحمن الرحیم بنا رہے ہیں. اب علماء خطاطی یہ کہتے ہیں اگر تم صحیح الفاظ کو لکھنا چاہتے ہو تو سب سے پہلا لفظ حرف جو لکھے گا وہ الف ہے, اور الف میں پہلا نقطہ ایک ہے. اور کہا کہ اگر تم صحیح الف کو لکھو گے تو اس میں 19 نقطوں کو جوڑنا پڑے گا. 19 نقطوں کو چھوڑو گے تو الف بنے گا. مولا کہتے ہیں میں وہ نقطہ ہوں جو پہلے قدم کو رکھا گیا وہ میں نقطہ ہوں. تو لکھنے والوں نے لکھا علی وہ نقطہ ہے, جیسے ہی قلم اٹھایا تم کو ماننا پڑے گا یہ وہ علی کا نقطہ ہے. اب 19 نقطوں کو چھوڑ دیا تو ایک الف حرف بن گیا, حرف کو چھوڑا تو پھر کلمہ بنا, کلمے کو چھوڑا آیت بنی, آیت کو چھوڑا سورہ بنا, سورے کو چھوڑا قرآن بنا, قرآن کو پھر جمع کر دیا. علی کہتے ہیں میں وہ نقطہ ہوں جو مکمل قرآن کو جمع کر کے بے کے نیچے لگایا گیا. پرہیزگاری کہاں پر ہے؟ مسلمان مومن متقی بالپرہیزگاری, اور ہدن للمتقین
متقین ایسوں کے لیے ہدایت ہے پروردگار کی. ہدایت کسے ہے؟ وہ جو متقی ہے، وہ جو علی کو اپنا امام مانتے ہیں، امام المتقین جانتے ہیں. اب ان کے سامنے اشارے کرتے جائیں ان کا دل سمجھ جائے گا، کیونکہ وہ ایک ہی لیول پر ہوتے ہیں. وہ تقی کا دل، مومن کا دل جو ہے وہ ایک لیول پر ہوتا ہے. علی کی محبت نے اس کے دل میں ایسی جگہ بنا دی ہے، کیونکہ مولانا نے فرمایا ایک دل میں ایک محبت ہو سکتی ہے، یا میری محبت ہے یا میرے مخالف کی محبت ہے. اب ہم نے چن لیا کہ اٹھتے ہوئے یا علی کہیں گے، بیٹھتے ہوئے یا علی کہیں گے. جتنا زمانہ ترقی کرتا ہوا جا رہا ہے، یہ ہم کو پتا چل رہا ہے کہ علی وہ پروردگار کا بلند کلمہ، ایسا کلمہ کہ کائنات میں پھر ایسی طاقت والا کلمہ نہیں آ سکتا. کیونکہ ادھر رسول خدا نے فرمایا تمہیں پتا ہے کہ سورہ فاتحہ کے بغیر نہ قرآن مکمل ہے نہ نماز مکمل ہے. سورہ فاتحہ یعنی وہ ایسا سورہ ہے جس میں اللہ نے سارے کے سارے قرآن کو جمع کر دیا ہے. وقت نہیں ورنہ میرے پاس صرف اسی پر پوری مجلس پڑھ دیتا. یہ فضیلت ہے اہل بیت کی، یاد رکھے جب کھلتی ہے تو کائنات کے اور آنکھ میں نظر آتی ہے، سمٹتی ہے تو ایک علی کی ذات میں نظر آتی ہے. اور اللہ نے اس سورے میں اسماء اعظم سے اپنا سب سے بڑا اسم اس سورے میں رکھا ہے، اور اس اسم کا نام علی ابن ابی طالب رحمۃ اللہ. مولا میں آپ کے بارے
یونس کو مچھلی کے پیٹ میں آپ نے بچایا, انبیاء کو آپ نے مدد کی, زلاشیرہ میں آپ نے مدد فرمائی, آپ نے گواہی دی, کہاں کہاں پر میں نے کتاب کو کھولا, بغیر میرے مولا آپ کے میں نے اسلام میں کچھ بھی نہیں پایا, کچھ نہیں پایا. مولا راستے میں آپ جاتے ہیں تو اشجار چھپ چھپ کر آپ کو سلام کرتے ہیں, پہاڑ آپ چلتے ہیں اپنا مقام ہٹ کر آپ کو راستہ دے دیتے ہیں, آپ سمندر کے قریب سے گزرتے ہیں تو مچھلیاں سلام آپ کو کہتے ہوئے جاتی ہے, آپ اگر سمندر سے اٹھا لیتے ہیں تو وہ بولنے لگتے ہیں, آپ اگر چاہیں تو لحاظ میں زندہ کو مردہ کر دے, مردے کو ٹھوکر مارے وہ زندہ ہو جاتا ہے. یعنی میں آپ کی فضیلت کیا بیان کروں, بس یہ سوچ لے آپ لعاب دہن انسان کا کتنا پاک ہے, ایک فطری غسل ہے. بڑی توجہ, لفظ نہیں ہے نہ وقت ہے میرے پاس. انسان نماز کے لیے آتا ہے تو پھر وہ انسان وضو کرتا ہے تاکہ پاک ہو جائے. یہ مجھے بتائیے یہ لعاب دہن کیا ہے, یہ لعاب دہن انسان کی زبان کا فطری غسل ہے, یہ لعاب دہن انسان کا فطری غسل ہے زبان کا, اور یہ اتنا پاک ہے کہ یہی لعاب سے آپ قرآن کی اوراق کو پلٹتے ہیں. میں جس مندر پر آپ کو لے جانا چاہتا ہوں لعاب پاک ہے, اور یہی لعاب سے آپ قرآن کی اوراق کو پلٹ دیتے ہیں. اب آپ بتائیں اس زبان پر جو پاک زبان ہے, کیونکہ اس کا فطری غسل ہر وقت ہوتا رہتا ہے لعاب دہن سے, لعاب دہن پاک ہے, اب اس سے پاک سے زبان پاک ہوئی, اب اس پاک زبان پر ذکر علی آیا تو وہ زبان کتنی پاک ہے. شفا مومنین کے لیے, ادھر لعاب محمد ہے شفا
کا ساتھی یعنی رحمت لحمی دم قدمی یعنی آپ کا خون میرا خون آپ کا گوشت میرا گوشت سلام ہو سائنٹسٹ پر جس نے لا کر دو خطروں کی تحقیق کر کے بتایا ایک پسینہ ہے اور ادھر ایک لہو کا خطرہ ہے سائنٹسٹ نے کہہ دیا پسینے سے 70 گناہ بڑھ کر 70 درجات کو بڑھ کر اللہ نے ایک لہو کے خطرے میں سب کو جمع کر دیا یہ ایک لہو کا خطرہ بتاتا ہے وہ کہاں کا ہے اس کا باپ کون ہے اس کا ڈی این اے کیا ہے اس کا حسب نسب ایک لہو کے خطرے میں بتا دیتا ہے لہو کا خطرہ رسول کے کہ یعنی تیرا خون میرا رشتہ ہے یہ لہو کا رشتہ ہے آپ مجھے بتائیں
कलमा बचा किसका परवरदिगार मुझे माफ फरमा कलमा बचा तेरा रसालत बची मोहम्मद की आल कटी फातिमा की। अब हमसे ये ना पूछना मजलिस में माफी मांगी दुख भरी माँ अपनी खबर में नहीं रहती हर मजलिस में आ जाती है मेरे हुसैन का जिक्र हो रहा है ये मोहब्बत इतनी हुसैन से फातिमा को। हाँ हुसैन के चरने वालों जिससे फातिमा राजी है उससे खुदा राजी है जिससे फातिमा नाराज है उससे खुदा नाराज है। बीबी खुश उस वक्त होती है जब कोई हुसैन की मजलिस बर्पा करता कभी मजलिस के सिलसिले में अपने जबान को न खोलना जो चीज मंसूब है मजलिस हुसैन से समन्वता सुन ले उस पर अमल कर ले इसी में भलाई है। बड़े बड़े उलमा ने लिख दिया अस मादर हुसैन भी दरसम हुसैन की माँ से हमें बड़ा डर लगता अगर ये दुख भरी माँ ने अगर रैस की निगाह में डाल दी नस्लें हैं जो खत्म हो जाएगी कायनात जो है ये तमाम हो जाएगी। हुसैन के चाहने वालों ये माँ उसका खुश होती है जब कोई जायर इस मुकाम से हुसैन की खबर पर पहुंच जाता था बीबी दुआ देती है ये मेरी हुसैन की खबर पर आया ये मेरी अब्बास की कब्र पर आया है तो मैं दुआ करूं परवरदिगार हमको करबला पहुंचा दे जो जा चुके हैं वो बार बार करबला जाए। बहुत बड़ा अमर है जिंदगी में याद रखना जो कह रहा हूँ जिंदगी का राज हर मुश्किल का हल फातिमा की दुआ में है। बीबी को राजी करना है तो ज़ियारत के लिए चले जाएं बीबी खुश हो जाती है। लेकिन आज का दौर ऐसा है कि सुबह बैठे शाम पहुंच गए सुबह बैठे और शाम में कभी कोई करबला में पहुंचता है कोई नजफ में ये लम्हात में सफर इतना तेज हो गया। लेकिन ऐसा भी वक्त गुजरा कि लोग महीनों सफर करते थे छह-छह महीने सफर करते रहे ऐसा भी जमाना गुजरा कि अगर कोई हुसैन की जियारत को जाना चाहता था उसे खत्म कर दिया गया। ऐसा भी वक्त आया मुतवक्किल का दौर कयामत तेज दौर था ये कहा गया हुसैन की जियारत को जाना चाहता है अपना एक हाथ कटा दे सलाम मोमिनीन पर जिन्होंने अपने दोनों हाथों को दोनों पैरों को कटवा दिया। शख्स आया चार मरतबा हुसैन की जियारत कर चुका अब आखिर में वजीर कहता मुतवक्किल से इसके पास तो ना हाथ है ना पैर है अब क्या करे वो कह रहा है मेरा गला काट ले मुझे हुसैन की जाने की इजाजत दे दे परवाना दे दे जियारत कर कर हट जाऊं उसके बाद मेरा गला काट ले। सलाम करता हूं ऐसे ही एक बीबी थी मोमिना मुतवक्किल के दौर में और वो ज़ियारत को जाना चाहती थी मुतवक्किल ने कहा कि हाथ काट दो पैर काट दो उसके वजीर ने कहा कि दुश्मनी बढ़ रही है सब चाहने वाले हुसैन के तेरे दुश्मन हो रहे हैं कल दिन खराब आ जाएगा एक काम कर ऐलान कर दे कि 100 अशरफियां जो लेकर आएगा वो हुसैन की ज़ियारत का परवाना ले ले। जैसे ऐलान किया पहले जितने जा रहे थे उससे कई गुना ज्यादा खतारों में खड़े होकर दारुल इमारा पर पहुंचे वो कहने लगा वजीर को वाय हो तुझ पर तूने कैसी मुझे ये बात बताई कि और लोग ज़ियारत के लिए जा रहे हैं तो सालिम ने कहा कि मुझे नहीं पता कि हुसैन से लोगों को इतनी मोहब्बत अब सब लोग अशरफियां दे रहे हैं तेरा खजाना भर रहा है तुझे क्या कुर्सी पर बैठ कर देख रहा है हजारों की तादाद में लोग लाकर अशरफियां दे रहे हैं और फिर ज़ियारत का परवाना दे रहे हैं ऐसे में देखा एक ज़ईफ औरत है जो चल नहीं सकती तो कोहनियों के बल घसीटते हुए आगे आ रही है। उसने कहा कि उस औरत को मेरे पास लाना जब उसको लाया गया तो लहू था जो बह रहा था वो
पूछा सबसे पहले कि बता के तू पहले कि तूने सब अशरफियों को जमा किया, वो भी अली की जाने वाली हुसैन तनीस थी। एक मरतबा देखकर कहने लगी बड़ी आवाज से, ये सब अशरफियों को ले ले और मेरे हुसैन का परवाना मुझे दे। मरतबा उसने कहा वजीर ने कि तू इस दिरामीर है इसे सलाम कर। कहा कि लाहौल वाला हुआ था इल्ला बिल्ला, दिरामीर सिर्फ हुसैन इत्तेहादी, ये मालूम तो मैं सलाम नहीं करती। उसे दहेज आ गया कि तू मुझसे ऐसे कलाम कर रही है, मैं मुतवक्किल हूं। उसने कहा ठीक है, इतना तो बता कि जब तू यहां तक सौ अशरफियों को जमा कर लिया, इतनी धूप से कोई सवारी नहीं थी कि तू यहां तक सवारी में पहुंच जाती। उसका अकीदा उसे हमारा सलाम है कि जैसे ही तूने ऐलान किया सौ अशरफिया, मैं सुबह से शाम तक काम करती, शाम से फिर सुबह तक काम करती, नींद मुझे नहीं थी, बस जहन में यही बात थी हुसैन की जियारत के लिए किसी तरह से मैं अशरफियों को क्षमा कर सकूं। वक्त गुजरता गया, सोई नहीं, इतनी मेहनत की, अब ये सौ अशरफी जमा हो गए। लेकिन अब मैंने ख्याल किया कि कुछ दिन रुक जाऊं रास्ते के सफर के लिए, कुछ जमा कर लूं दौलत को। तो जहन में मेरे बात आई कि अगर इसी दौरान मुझे मौत आ जाए, मैं हुसैन की जियारत से तो कासिर हो गई, तो बस मैंने आंखों को बंद किया तो रकअत नमाज पढ़ी और कब परवरदिगार तुझे हुसैन का वास्ता, मेरे रास्ते का इंतजाम कर दे। जैसे ही मैंने सजदे से सर उठाया, किसी ने तकबीर किया, वो कह रहा था बीबी ये हमारा काफिला ऊंट का है, ये करबला जा रहा है, आप सवार हो जाइए। मैं उस पर सवार हो गई, करीब मुझे पहुंचाया करबला के, फिर वहां से मैं आकर खच्चर पर बैठी, कुछ दूर आगे बढ़ी, फिर घोड़े पर बैठी, कुछ दूर आई। लेकिन अब जब मैं यहाँ पर पहुंची, सब नफसा नफसी के आलम में है, हर एक के दिल में यही बात है कि ये मालूम कब बदल जाएगा, जल्दी से परवाना ले ले। तो कोई एक दूसरे को नहीं देख रहा था, मुझ में ताकत नहीं थी, मैं अपने कोहनियों के बल आई हूँ, यही माजरा है, ला मुझे हुसैन की ज़ियारत का परवाना दे दे। ये जालिम मलून कहता है अपने सिपाहियों से, ये औरत ऐसे कलाम करती है, इसे पीछे ले जाकर दजला में पानी में फेंक दे। आप देखे तेरा इंसाफ क्या था, तो मैं सिपाहियों ने इस मोमिना को पानी में फेंक दिया। एक मरतबा अंदर डूबती है, फिर जब पहली बार सर को बाहर निकाला, आसमान की जानिब देख कर कहा, ऐ परवरदिगार मैं हुसैन की जियारत के लिए आई हूँ। Yeah.
بچی آج میں سوکھا کوزا لیے ہوئے ایک ایک خیمے میں جاتی بچوں کو جمع کر دی گئی. پریشان نہ ہونا میرا چچا اب پانی لانے گیا ہے. صبح سے پانی نہیں ہے, تین دن سے پانی نہیں ہے, اب میرا چچا پانی لے کر آئے گا, میرا چچا پانی لے کر آئے گا. شاید یہ منظر کربلا کے میدان میں پھر نظر نہیں آئے گا کہ 45-50 سے زیادہ چھوٹے چھوٹے بچے جن کے ہوٹ سکے ہوئے ہیں, ہاتھوں میں کوزے لیے, سب کی نگاہ عباس کے علم پر ہے. یہ باب الحمایت ہے. آج جو مانگنا ہے اس کا سے مانگ لے, مولا عباس عطا کرنے والے ہیں. یہ میرے مولا عباس, آپ پر بہت امیدیں تھی سکینا کی عباس, ادھر نگاہ ہے سکینا کی, لیکن ایک مرتبہ سکینا نے دیکھا کہ علم چکا بچی نے غور سے دیکھا, کچھ دنوں بعد پھر علم نہ مرایا. بچی خوش ہو کے کہنے لگی مبارک ہو, میرے چچا نے بش کو پر کر دیا. لیکن ایک مرتبہ سکینا نے دیکھا کہ پھر سے علم کو جنبش ہوئی, دائیں سے بائیں گیا علم. اب سکینا نے کوزے کو پھینکا, ننے ننے ہاتھوں کو اٹھایا, نہیں چاہیے میرا چچا سلامت لے آ جائے. میں کہوں سکینا اب تو تم نے دعا کی, اب دعا نہ کرنا, دوسری بار علم جھکا, اب جھکا تو نظر نہیں آیا. جنگل سے آواز آئی, آقا میرا آخری سلام. حسین نے سجدے سے سر اٹھایا, کمر کو تھاما, عالم کا نظر میں تھی. Thank you.
Yeah.